हाँ मुफ्ती साहब, कौन बोल रहे हैं? मैं मोहम्मद उमर बोल रहा हूँ। हेलो, कौन बोल रहे हैं? मोहम्मद उमर, अहले सुन्नत वल जमात अहनाफ उलमा देवबंद से ताल्लुक है मेरा। बताइए। आप कौन से मसलक के हैं जरा? हेलो। अहले सुन्नत वल जमात, हाँ, इमाम अहमद रजा फाजिल बरेलवी आला हजरत का मानने वाला हूँ। अच्छा, माशाल्लाह, चलिए अच्छी हुजूर बात ताज है। शरिया का मुरीद हूँ। ओह, बताइए। ये पूछना था, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हाजिर और नाजिर का अकीदा मानना कैसा है? सही है, दुरुस्त है। दुरुस्त है? जात के एतबार से या रूह के एतबार से? हमारा अहले सुन्नत वल जमात का मौक़िफ़ ये है जी। कि हम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाँ। हाजिर और नाजिर जो मानते हैं, हम्म। हमारा ये अकीदा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र शरीफ में हाँ। आराम फरमा है और अपने इल्म से हर जगह हाजिर नाजिर हैं, और जब चाहें तब अपनी कब्र शरीफ से, जब चाहें जहाँ चाहें, जिस्म शरीफ से वहाँ तशरीफ ले जाएं, लेकिन इल्म शरीफ से सरकार हर जगह हाजिर नाजिर है। अच्छा, ये अकीदा है आपका? ये हमारा अकीदा है। अच्छा, अकीदा हजरत पूछना था, अकीदा कायम करने के लिए कौन सी दलील दरकार होती है? अकीदे के लिए कुरान सुन्नत इजमा चाहिए। और कौन सी दलील दरकार होती है? कुरान और सुन्नत। सुन्नत चाहिए, इजमा चाहिए। सुन्नत मतलब हदीस में रहेगा तो कौन सी हदीस मतलब? अरे सुन्नत का मतलब वही होता है जिस पर मामूर भी हदीस को सुन्नत कहा जाता है। हदीस का लफ्ज क्यों नहीं लेते फुकाहे कराम? उसूल शासी पढ़ी कि नहीं पढ़ी आपने? हाँ, माशाल्लाह। आप पहले तो मुझे बताइए, मैं उसी हिसाब से आपको समझाऊंगा। आपने मुझे बता दीजिए, आपने ये फिक्र उसूल फिक्र की किताबें पढ़ी हैं तो मैं उस हिसाब से समझाऊंगा। नहीं पढ़ी है तो उस हिसाब से मुझे एक बार बता दीजिए, पढ़ी है नहीं पढ़ी है? ये नहीं मैं कह रहा हूँ, ये देखिए आपके नहीं, एक बार नहीं, मैं आपसे बहस नहीं कर रहा हूँ। मैं आपकी इंसल्ट, मैं सिर्फ आपसे ये कह रहा हूँ, अगर आपने पढ़ी होंगी तो मैं उसी हिसाब से आपसे गुफ्तगू करूंगा, नहीं पढ़ी होंगी तो उसी हिसाब से करूंगा। पढ़ी है, आपको दलील भी देंगे तो हवाला के साथ देना पड़ेगा। उसूल शासी पढ़ी है ना आपने? हाँ, तो उसूल शासी जो पहली किताब है उसूल फिक्र में पढ़ाई जाती है, उसी में लिखा हुआ है कि कुरान सुन्नत इजमा क़ियास, ठीक है? तो सुन्नत का नाम फुक़हा इकराम सुन्नत का नाम इसलिए लेते हैं कि हदीस तो ऐसे बहुत सारी हदीस हैं, मौजू ज़ईफ़, हम अपने आप को अहले हदीस क्यों ही नहीं कहते? मौजू हदीस और सही हदीस और कौन कौन सी हदीस? सुन्नत वही हदीस होती है जो मामूर भी है, यानी वो चाहे सहाबा का अमल हो, देखा हुआ हो, तो क्या मुरसल हदीस हो सकती है, मरफू हदीस हो सकती है, किसी ताबई का अमल हो सकता है। तो जिस पर अमल किया जाए तो वो जो है सुन्नत से उसका उसको सुन्नत के मुतरादिफ होता है, इसलिए उसको सुन्नत का नाम देते हैं। तो आपने कह दिया भाई कौन सी सुन्नत कौन सी हदीस, तो ये आपकी बात गलत है, ऐसा नहीं बोलते। जब हमने बोल दिया कुरान सुन्नत इजमा, तो सुन्नत का मतलब वही सुन्नत वही हदीस जो मामूर भी है। आपने कहा कुरान हदीस सुन्नत इजमा और क्या चार चीजें आपने कुरान नहीं, कुरान हदीस सुन्नत इजमा। पहले तो अपने जो है आप मुझे लग ही नहीं रहा कि आप उसूल शासी वगैरह पढ़े हुए हैं। कुरान हदीस सुन्नत इजमा हम बोल ही नहीं सकते, कुरान सुन्नत और इजमा बोल रहा हूँ मैं। अच्छा, दलाल किस चीजों में दिया जाता है? 3 चीजों में आपने कहा, कुरान और सुन्नत और इजमा, ठीक है? हाँ, इजमा अकाईद के दलाइल इसी पर होते हैं। हाँ, अरे बताइए, सुनिए बात की। आपके आला हजरत ने ये किताब है 10 अकीदे, ठीक है? इसमें उन्होंने लिखा है जरूरियात दीन में जो सबूत चाहिए वो क्या है, तो कह रहे हैं उनका सबूत अरे पढ़ने दीजिए भाई। कुरान अजीम या हदीस मुतवातिर या इजमा कतई दलाला होना चाहिए। तो इन्होंने हदीस मुतवातिर कहा है। सुनो, इन्होंने अकीदे में बताने के लिए एक क्या बोला है,
میں بھی تو یہی کہہ رہا ہوں آپ سے، حدیث متواتر کا مطلب یہی بھائی، ہم جب سنت جو کہیں گے، ہم نے آپ سے کیا کہا؟ ہم نے آپ سے دو نام نہیں لیے، ہم نے آپ سے دو نام نہیں لیے حدیث اور سنت، ہم نے آپ سے ایک ہی نام لیا، قرآن، سنت اور اجماع۔ اب سنت اسی کو کہتے ہیں جو متواتر سے ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ اعلیٰ حضرت نے حدیث متواتر کہا، صرف حدیث نہیں کہا، اسی سے پتہ چلتا ہے کہ وہ سنت ہے، ٹھیک ہے؟ حدیث متواتر کو سنت کے مترادف کہا گیا ہے۔ سنت جو ہے خبر احاد سے بھی ثابت ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ سنت خبر احاد، ادھر سنیے پہلے میری بات، سنت خبر احاد سے ثابت نہیں ہوتی، بلکہ خبر احاد سے سنت کی خبر تو مل سکتی ہے، ثابت نہیں ہوتی۔ ثابت اس چیز کو کہتے ہیں کہ جس پر عمل کیا جائے یا کیا گیا ہو۔ ہمارے یہاں خبر احاد اگر خبر واحد کسی قرآن کے جو ہے مقابلے میں آ جائے تو ہم اس کو ترک کر دیں گے، اور سنت کو ترک کرنے والا کون ہوتا ہے؟ نہیں، سنت کو ترک کرنے والا کون ہوتا ہے؟ وہ تو منافق ہوا۔ لہذا آپ یہ نہ کہیں کہ خبر واحد سے، خبر احاد سے جو ہے، اخبار احاد سے جو ہے تو سنت ثابت ہوتی ہے، ایسا نہیں ہے۔ اخبار احاد سنت کی خبر دے سکتی ہیں، خبر دے سکتی ہیں۔ کہاں لکھ رہا کہ خبر واحد تو سنت ثابت ہو جائے گی؟ کہاں لکھا ہوا مجھے بتا دیجیے۔ اچھا اصول حدیث کی کتاب سے ثابت کر دو۔ ہاں کر دیجیے، خبر واحد سنت ثابت ہو جائے گی کہ اس پر عمل کر دیا اور وہ قرآن حدیث کے مقابلے میں نہیں ہوگی، مجھے بتا دیجیے کہاں لکھا ہوا۔ تو پھر ہم بھی تو وہی کہہ رہے ہیں۔ ارے بھائی، سنت کا مطلب یہی ہو گیا جب ہم نے کہہ دیا کہ قرآن اور سنت، ٹھیک ہے؟ آپ بے وجہ کی بحث میں نہ جائیں، ہم نے کہہ دیا قرآن سنت، تو میں نے آپ سے یہی کہا پہلے، سنت اس کو کہا جاتا ہے جو معمور بھی ہے، جو جس پر عمل کیا جائے گا۔ اور آپ کو اندر اتنا جو ہے تو گائے کا گوبر بھرا ہوا نہیں ہونا چاہیے، عمل اسی پر ہوتا ہے جو قرآن کے مقابلے میں نہ ہو، ٹھیک ہے؟ تو ہم نے پہلے ہی کہہ دیا کہ سنت کا مطلب وہی ہے جو معمور بھی ہے، یعنی جس پر عمل کیا جائے گا۔ ایک منٹ، خبر احاد سے عقیدہ ثابت ہوتا ہے کیا؟ خبر احاد سے عقیدہ کیوں ثابت نہیں ہوگا؟ ہو سکتا ہے۔ ارے عقیدہ کتنے طریقے کا عقیدہ ہوتا ہے پتہ ہے آپ کو؟ عقائد کی اقسام کیا ہیں؟ اچھا ایک کام کیجیے، عقیدے کی تعریف کر دیجیے، پھر اگلی بحث کریں گے۔ دیکھو آپ کے اعلیٰ حضرت فتاوی رضویہ جلد 2 میں لکھتے ہیں، عقیدے کی تعریف، عقیدے کی تعریف کر دیجیے۔ عقیدے کی تعریف آپ کریے، چلیے کر دیجیے، آپ عقیدے کی تعریف کر دیجیے۔ ابھی آپ نے کہا کہ حاضر و ناظر ماننا آپ کا عقیدہ ہے۔ ایک منٹ ٹھیک ہے، تو آپ بھی تو احاد اور غیر احاد سے پہنچ گئے، یہی تو ہے تم لوگوں کی تاریخ میں۔ ابھی تعریف کی بات نہیں ہے، فتاوی رضویہ یہی تو ہے کہ اعلیٰ حضرت کے بنا تو تم لوگ زندگی بھی نہیں گزار سکتے، اعلیٰ حضرت کی کتابوں کے بنا تو دیوبند کے مدرسے مسئلے بھی حل نہیں ہو سکتے اعلیٰ حضرت کے بنا تو۔ ہاں آپ پہلے بتائیے عقیدے کی تعریف کیا ہے؟ عقیدے کی تعریف بتائیے، آپ عقیدے کی تعریف بتا دیجیے بس۔ اپنے اعلیٰ حضرت کے عقیدے پہ ہے کہ نہیں ہے؟ آپ عقیدے کی تعریف بتا دیجیے بس۔ اپنے اعلیٰ حضرت کے عقیدے پہ ہے کہ نہیں ہے؟ ارے بھائی میں تو امام احمد رضا کا غلام ہوں، آپ جو عقیدے کی تعریف بتا دیجیے بس۔ آپ اپنے اعلیٰ حضرت کی عبارتیں جب میں پڑھ رہا ہوں تو سنتے کیوں نہیں ہیں؟ آپ عقیدے کی تعریف کر دیجیے، آپ کو پتہ نہیں ہے کیا؟ عقیدے کی تعریف آپ کو پتہ نہیں ہے، اس کا مطلب اتنی دیر میں تو کسی کتاب میں بھی دیکھ لیتے ہیں۔ وہ آپ بھی دیکھ سکتے ہو، آپ بتا دو عقیدے کی تعریف۔ ارے بھائی میں تو آپ سے سوال کر رہا ہوں، تو آپ عقیدے کی تعریف کر دیجیے۔ نہیں، آپ کے حساب سے عقیدے کی تعریف کیا ہوگی؟ ارے بھائی میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، آپ ہی کہہ دیجیے کہ آپ کو پتہ نہیں ہے۔ آپ جب میں آپ کو عبارت پڑھ کے سنا رہا ہوں تو آپ بھاگ رہے اپنے اعلیٰ حضرت کی عبارت سے۔ ہم بھاگنے والوں میں سے نہیں، ہمارے امام محمد رضا نے ہمیں بھاگنا سکھایا ہی نہیں ہے۔ ایک منٹ، آپ نے کہا خبر احاد سے عقیدہ ثابت ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ کے اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں کہ حدیث احاد اگرچہ تمام شرائط صحت کی جامع ہو، وہ کیا ہے جنہی کا فائدہ دیتی ہیں، اور معاملہ اعتقاد میں جنیات کا کچھ اعتبار نہیں۔ یعنی خبر احاد جو ہے عقیدے میں ثابت نہیں، خبر متواتر ثابت ہے۔ بتاؤ، آپ کا عقیدہ تو اعلیٰ حضرت کے خلاف ثابت ہو گیا، ٹھیک ہے؟ اور دوسری جگہ وہ خود بولتے ہیں کہ عقائد میں جو ہے اگرچہ بخاری شریف کی حدیث ہو لیکن خبر احاد میں فائدہ نہیں دیتی، ٹھیک ہے؟ یہ ہلو مفتی صاحب بھاگ گئے کیا؟ ہلو ہاں عمر بھائی ہاں، ارے بھاگ گیا غزالہ آپا بھاگ گئی بھاگ گئی غزالہ آپا۔ اپنے اعلیٰ حضرت کے خلاف عقیدہ کر لیا۔